أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. آج ہم سورہ سبا شروع کریں گے. سبا یہ ایک قوم کا نام تھا اور اسی کی نسبت سے جس علاقے میں وہ رہتی تھی وہ بھی سبا کہلاتا تھا, اور اس سورت کے اندر ان کا ذکر آگے آ رہا ہے, اس لیے یہ سورت سورہ سبا کہلاتی ہے. بھائی الحمدللہ, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. الذی, وہ ذات, کہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, کہ اسی کے لیے ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں. ولہ الحمد فی الآخرہ, اور اسی کے لیے حمد ہے آخرت میں, اسی کے لیے تعریف ہے آخرت میں. وہو الحکیم الخبیر, اور وہ حکمت والے ہیں, وہ حکمت والے ہیں, باخبر ہیں. وہو الحکیم الخبیر, وہ حکمت والے باخبر ہیں. الحمدللہ, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. الذی, وہ اللہ جو کہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, کہ اسی کے لیے ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور آسمانوں اور زمین میں, جو کچھ ہے اللہ ہی اس کے مالک ہیں, اللہ ہی ان کے پیدا کرنے والے ہیں. تو ولہ الحمد فی الآخرت, اور اللہ ہی کے لیے تعریف ہے آخرت میں. آخرت میں, دنیا کے اندر بھائی ہم تو ہے, تمام تعریفیں تو اللہ ہی کے لیے ہیں. دنیا میں تو پھر بھی اوروں کی بھی تعریف کر دی جاتی ہے, اگرچہ کسی کے اندر جو کمال ہوتا ہے اس کمال کو رکھنے والے, اس میں پیدا کرنے والے اس کمال کو, وہ اللہ ہی کی ذات ہے. لیکن آخرت کے اندر تو سب خود دیکھ لیں گے, ہر چیز کا مشاہدہ ہو جائے گا. تو آخرت میں تو تعریف صرف کس کی ہوگی؟ اللہ ہی کی ہوگی. بھائی یعلم ما یلج فی الارض, یعلم, وہ جانتا ہے, ما, اس چیز کو, یلج فی الارض, جو داخل ہوتی ہے زمین میں, وما یخرج منہا, اور اس چیز کو جو نکلتی ہے اس زمین سے. وہ جانتا ہے اس چیز کو جو زمین میں داخل ہوتی ہے اور اس چیز کو جو زمین سے نکلتی ہے. وما ینزل من السماء, اور اس چیز کو, ینزل من السماء, جو اترتی ہے آسمان سے. وما, اور اس چیز کو, یعرج فیہا, جو چڑھتی ہے اس آسمان میں, یعنی آسمان کی طرف جو چیز بلند ہوتی ہے, آسمان کی طرف جو چیز چڑھتی ہے. وہو الرحیم الغفور, اور وہ رحم کرنے والے, مغفرت کرنے والے ہیں. یعلم ما یلج فی الارض, اللہ جانتے ہیں وہ چیز, وہ سب کچھ جو زمین میں داخل ہوتی ہے. بھئی کیا چیز زمین میں داخل ہوتی ہے؟ یعنی جو بھی چیز زمین میں داخل ہوتی ہے, یعنی بارش کا پانی, بیج, جو کیڑے مکوڑے, حشرات وغیرہ, اور اسی طرح دفینے اور خزانے وغیرہ, یعنی جو کچھ زمین میں اور اسی طرح بھائی مردے کو جب دفن کیا جاتا ہے تو جو بھی چیز زمین میں داخل ہونے والی ہے اس سب کو اللہ تعالی جاننے والے ہیں. وما یخرج منہا, اور وہ چیز جو زمین سے نکلتی ہے, وہ سب کچھ اللہ ان سب کو جاننے والے ہیں. کیا چیز زمین سے نکلتی ہے؟ ہاں, جو بھی چیز نکلتی ہے زمین سے عام ہے, سب اس میں آ گئے, پودے ہیں, فصلیں ہیں, نباتات, اور اسی طرح چشمے وغیرہ ہیں, جو کچھ نکلتا ہے وہ سب اللہ اس کو جانتے ہیں. وما ينزل من السماء, اور جو کچھ آسمان سے اترتا ہے, کیا چیز آسمان سے اترتی ہے؟ بارش اترتی ہے, اور
بارش اترتی ہے اور اسی طرح فرشتے اترتے ہیں وغیرہ، جو بھی چیز اترتی ہے آسمان سے اللہ اس کو جانتے ہیں۔ وما یعرج فیہا، اور جو بھی چیز آسمان کی طرف چڑھتی ہے اور بلند ہوتی ہے اسے بھی اللہ جانتے ہیں، فرشتے ہیں وہ اوپر کی طرف جاتے ہیں۔ اسی طرح روح بے مومنین کی، اور اسی طرح نیک اعمال جو ہیں اوپر کی طرف چڑھتے ہیں، تو یہ سب اللہ ان سب کو جانتے ہیں۔ وقال الذین کفروا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، لا تأتین الساعة، کہ نہیں آئے گی ہم پر قیامت۔ قل، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، بلا، کیوں نہیں؟ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انہوں نے کہا ہم پر قیامت نہیں آئے گی، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کیوں نہیں؟ وربی، قسم ہے میرے پروردگار کی، لتأتینکم، البتہ وہ ضرور تم پر آئے گی، وہ قیامت تم پر ضرور آئے گی، عالم الغیب، وہ جو علم غیب کا جاننے والا ہے۔ یہ عالم، بھائی دیکھیے، وربی، یہ وہ قسمیہ ہے بھائی، وہ جارہ قسمیہ، تو وہ جارہ قسمیہ ہے، یہ جر دیتا ہے جس پر داخل ہو، قسم کے لیے آتا ہے۔ اور تو رب، رب بھی یہ کیا ہے؟ مجرور ہے، رب کیا ہے؟ مجرور، کیونکہ وہ حرف جر اس پر داخل ہوا بھائی جی۔ اور یہ موصوف ہے بھائی، موصوف، اور عالم الغیب اس کی صفت ہے، تو اس لیے عالم الغیب بھی مجرور ہے، کیونکہ موصوف صفت کا اعراب ایک ہوا کرتا ہے۔ اس کے مطابق ربی کو بھائی، جو اسم بھی یا کی طرف مضاف ہو اس کا اعراب تین حالتوں میں تقدیری ہوتا ہے، تو رب یہاں پر مجرور ہے، لیکن کون سا مجرور؟ تقدیرن مجرور ہے، اور آگے صفت عالم الغیب وہ لفظن مجرور ہے، تو مجرور دونوں ہیں، البتہ اس میں فرق ہو سکتا ہے، ایک لفظن ہو دوسرا تقدیرن ہو، یا ایک لفظن ہو دوسرا محلن ہو وغیرہ، لیکن مجرور ہوں گے۔ تو وقال الذین کفروا، کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، لا تأتین الساعۃ، کہ نہیں آئے گی ہم پر قیامت۔ قل بلا، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، بلا کیوں نہیں؟ وربی، جی، اب صفت کو ساتھ ملا دیجئے، قسم ہے میرے پروردگار کی جو علم غیب جاننے والا ہے، لا تأتینکم، البتہ تم پر ضرور قیامت آئے گی، لا یعزب عنہ مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، عزب، یعزب کے معنی غائب ہونا، چھپنا، لا یعزب عنہ، نہیں چھپی ہوئی اس سے، نہیں چھپی ہوئی اس سے، نہیں پوشیدہ اس سے، مثقال ذرۃ، ذرے کے برابر بھی، یعنی ذرے کے برابر بھی کوئی چیز اس سے نہیں چھپی ہوئی، لا یعزب عنہ، نہیں چھپی ہوئی اس سے، مثقال ذرۃ، ذرہ بھر بھی، فی السماوات، آسمانوں میں، ولا فی الارض، اور نہ زمین میں، آسمان اور زمین میں کوئی ذرہ بھر چیز بھی نہیں ہے جو اس سے چھپی ہوئی ہو، ولا اصغر من ذالک، اور نہ اس سے کوئی چھوٹی چیز، ولا اکبر، اور نہ اس سے بڑی چیز، الا فی کتاب مبین، مگر کس میں ہے؟ کتاب مبین میں، واضح کتاب کے اندر ہے بھائی۔ تو ذرے سے کوئی چیز چھوٹی ہے یا بڑی ہے، سب کچھ کس کے اندر درج کر دیا ہے اللہ تعالی نے؟ کتاب مبین کے اندر بھائی، واضح کتاب، مراد لوح محفوظ ہے بھائی، لوح محفوظ۔ ولا اصغر من ذالک، اور نہ اس سے کوئی چھوٹی چیز ہے، ولا اکبر، اور نہ اس سے کوئی بڑی چیز ہے، یعنی نہ اس ذرے سے نہ کوئی چھوٹی چیز ہے، نہ اس سے بڑی چیز ہے، الا فی کتاب مبین، مگر وہ کس میں درج ہے؟ کتاب مبین، واضح کتاب، یعنی لوح محفوظ میں درج ہے۔
لیجزی الذین آمنوا، تاکہ بدلہ دے اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کیے. لیجزی، اس کا تعلق لتأتینکم سے ہے. قیامت ضرور آئے گی. کیوں آئے گی؟ اس لیے تاکہ بدلہ دے اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے. اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم، وہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے مغفرت ہے، ورزق کریم، اور عزت والا رزق ہے. جنت میں عزت والا رزق دیا جائے گا مومنین کو. اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم، ان لوگوں کے لیے مغفرت ہے، یعنی ان مومنین کے لیے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے ہیں، ان کے لیے مغفرت ہے، ورزق کریم، اور عزت والا رزق ہے. والذین سعوا فی آیاتنا، اور وہ لوگ جنہوں نے کوشش کی ہماری آیتوں میں، معاجزین، اس حال میں کہ وہ عاجز کرنے والے تھے. یہ حال ہے سعوا میں جو جمع کی ضمیر ہے بھائی، یہ جو واو ہے یہ جمع مذکر غائب کی ضمیر، اسی سے یہ حال ہے. اور وہ لوگ جنہوں نے کوشش کی، فی آیاتنا، ہماری آیتوں میں، معاجزین، اس حال میں کہ وہ ان کو آیتوں کو عاجز کرنے والے تھے، یعنی آیتوں کے جی بامحاورہ ترجمہ یہ ہوگا، اور وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کے عاجز کرنے میں کوشش کی، آیتوں کو عاجز کرنے کے لیے کوشش کی، تو اولئک لہم عذاب من رجز علیم، تو ان کے لیے عذاب ہے سختی کا. عذاب من رجز، یعنی برا عذاب ہے، بہت سخت عذاب ہے ان کے لیے بھائی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کے لیے برا عذاب یا بہت سخت عذاب ہے ان کے لیے. علیم، دردناک. دیکھیے رجزن مجرور ہے، علیم مرفوع ہے. یاد رکھیے یہ علیم یہ صفت ہے عذابن کی، اور عذابن مرفوع تھا تو علیمن بھی مرفوع ہے. تو اولئک لہم عذاب من رجز علیم، تو ان کے لیے سختی کا دردناک عذاب ہے. اولا، وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کے عاجز کرنے کے لیے کوشش کی، ان کے لیے عذاب من رجز علیم، سختی کا دردناک عذاب ہے. سمجھ میں آیا؟ تو ترجموں میں یہاں دو طرح کے ترجمے آپ کو ملیں گے اردو میں. بعضوں نے سختی کا عذاب کیا اس کا ترجمہ، میں نے معنی بتلا دیا، بہت سخت عذاب ہے ہوگا مراد یہ ہے. اور بعض ترجموں میں آپ کو اس کا معنی ملے گا بلا کا عذاب. کیا ترجمہ ملے گا؟ بلا کا عذاب. بھائی جب کوئی کسی چیز میں بہت زیادہ ہو تو اس کے لیے بلا کا لفظ لاتے ہیں، آپ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں، وہ بلا کا ذہین ہے. کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ جی، تو یہ وہ بلا کا ذہین ہے. یا اسی طرح اور کیا مثال بنا لیں، کوئی کسی فن میں مہارت رکھتا ہو تو کہتے ہیں وہ اس فن میں بلا کی مہارت رکھتا ہے. جی، تو مراد زیادتی بتلانا ہے بھائی. تو اولئک لہم عذاب من رجز علیم، تو ان کے لیے سختی کا دردناک عذاب ہے. وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کے عاجز کرنے میں کوشش کی، یعنی ان کو ان کے ابطال کے لیے اور قول اور فعل کے ذریعے لوگوں کو اس سے روکنے کے لیے اور ہماری آیتوں کو ہرانے کے لیے کوششیں کی، پوری کوشش صرف کر دی کہ لوگوں کو اس سے روک لیں اور لوگوں کو بتلائیں، لوگوں کو بتلاتے کہ بھئی یہ صحیح نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے، یہ مذہب صحیح نہیں ہے، یہ جو باتیں پیغمبر بتلاتے ہیں یہ صحیح نہیں ہے، پوری کوشش خرچ کی. تو اللہ فرما رہے ہیں ان کے لیے سختی کا دردناک عذاب ہے.
وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ اور سمجھتے ہیں وہ لوگ. یرا کا کیا ترجمہ کرنا ہے؟ سمجھتے ہیں. بھئی یرا رؤیت، رؤیت آپ جانتے ہیں دو قسم پر ہے، ایک رؤیت رؤیت بصری ہے، آنکھوں سے دیکھنا. رأیت زیدن کیا ترجمہ کریں گے؟ میں نے زید کو دیکھا، یعنی آنکھوں سے دیکھا، تو یہ ایک مفعول چاہتا ہے. اور ایک ہے رؤیت قلبی، رؤیت قلبی، اور وہ دو مفعول چاہتا ہے. رأیت زیدن عالما کیا ترجمہ کریں گے؟ میں نے زید کو عالم سمجھا، یعنی میں نے زید کے میں نے یقین کیا کہ زید عالم ہے، میں نے یقین کیا کہ زید عالم ہے، یا یوں کہیں میں نے زید کو عالم پایا. تو یہاں آنکھوں سے دیکھنا مراد نہیں ہے، بلکہ رؤیت قلبی دل سے دیکھنا، یعنی دل سے مجھے میں نے اس کو ایسا پایا. زید کس کو پایا؟ زید کو. اور کیا پایا؟ عالم. تو دیکھو زیر ایتو زیدن عالمن دو مفعول چاہتا ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہاں یہ رؤیت قلبی مراد ہے. وَيَرَى الَّذِينَ اور تو اس کا کیا ترجمہ کیا میں نے؟ سمجھتے ہیں. اور سمجھتے ہیں وہ لوگ، اوتو العلم جن کو علم دیا گیا وہ سمجھتے ہیں. یہ الذی مفعول اول ہے بھائی، اور آگے الحق آ رہا ہے وہ بھی منصوب، یہ مفعول ثانی ہے. اور الذی یہ مفعول اول، اور الحق کیا ہے؟ مفعول ثانی ہے بھائی، مفعول ثانی. اور درمیان میں یہ جو حق سے پہلے ہوا آیا یہ فصل ہے، یہ کیا ہے؟ فصل ہے بھائی. تو یہ صورت ضمیر کی ہے لیکن یہ فصل ہے بھائی، ضمیر نہیں ہے. فصل جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ جب مبتدا تو ہوتا ہی معرفہ ہے، اس کے ساتھ خبر بھی معرفہ آ جائے تو پھر بعض اوقات موصوف صفت کا شبہ ہوتا ہے، وہ موصوف صفت کا شبہ ہوتا ہے، تو فرق کرنے کے لیے درمیان میں کیا لے آتے ہیں؟ فصل لے آتے ہیں. تو اس فصل کے ذریعے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ آپس میں موصوف صفت نہیں ہے بلکہ مبتدا اور خبر ہیں. تو یہاں پر بھی یہ جو مفعول اول اور مفعول ثانی ہیں یہ دراصل مبتدا اور خبر کے درجے میں ہوتے ہیں. دیکھیے رأیت زیدن عالمن، ذرا رأیت کو ختم کریں، زیدن عالمن تھا اصل میں، زید عالم ہے، زیدن عالم. پھر اس پر رؤیت داخل ہوئی تو اس نے مبتدا اور خبر دونوں کو اپنا مفعول بنا لیا، رأیت زیدن عالمن، میں نے زید کو عالم پایا. تو چونکہ مبتدا خبر کے درجے میں ہے اس لیے ان میں ہوا فصل آ گئی بھائی، اور دونوں معرفہ ہیں، الذی بھی معرفہ، الحق بھی معرفہ. وَيَرَى الَّذِينَ اور سمجھتے ہیں وہ لوگ جن کو علم دیا گیا، الذی انزل الیک من ربک وہ چیز جو نازل کی گئی ہے آپ پر آپ کے پروردگار کی طرف سے، هو الحق کیا سمجھتے ہیں؟ اسے حق سمجھتے ہیں، یعنی قرآن مراد ہے، قرآن. اور سمجھتے ہیں وہ لوگ جن کو علم دیا گیا ہے کہ وہ قرآن جو آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے آپ کے پروردگار کی طرف سے وہ حق ہے. وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ سمجھتے ہیں کہ وہ حق ہے اور وہ ہدایت دیتا ہے، إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ زبردست قابل لائق حمد کے راستے کی طرف. یہ قرآن کیا ہے؟ وہ سمجھتے ہیں یہ حق ہے اور یہ قرآن ہدایت دیتا ہے، رہنمائی کرتا ہے، کس کی طرف؟ زبردست لائق حمد، یعنی اللہ تعالی جو ہیں، زبردست اور لائق حمد کے راستے کی طرف، یعنی اللہ کے راستے کی طرف یہ رہنمائی کرتا ہے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ اور سمجھتے ہیں وہ لوگ جن کو علم، یعنی اہل کتاب بھائی، چاہے وہ مسلمانوں میں سے ہو یا دوسرے اہل کتاب ہوں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ حق ہے.
اور یہ ایک ترجمہ بھائی. دوسرا ترجمہ, بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کا عطف ہے, یہ یارا جو ہے اس کا عطف ہے یجزیہ پر. کس پر عطف ہے؟ یجزیہ پر. تو جیسے یجزیہ لام کے تحت ہے لی یجزیہ, تو یارا بھی لام کے تحت ہوا اے لی یارا. قیامت آئے گی بھائی, اوپر کیا ترجمہ تھا؟ قیامت آئے گی تاکہ اللہ بدلہ دے ان لوگوں کو, اور قیامت آئے گی لیر الذین اوت العلم, تاکہ دیکھ لیں وہ لوگ جن کو علم دیا گیا ہے. فرق سمجھ میں آیا ترجمے؟ تاکہ دیکھ لیں وہ لوگ جن کو علم دیا گیا ہے کہ وہ جو آپ کی طرف نازل کیا گیا آپ کے پروردگار کی طرف سے وہ حق ہے, اور وہ ہدایت دینے والا ہے سیدھے راستے کی طرف, اللہ کے راستے کی طرف. تو وہ لوگ جن کو علم دیا گیا بھائی, جن کو علم دیا گیا, چاہے وہ مسلمانوں میں سے ہے اور چاہے اہل کتاب, جیسے بھائی عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ بھائی, یہ بہت بڑے یہودی عالم تھے اہل کتاب میں سے, اور پھر یہ اسلام لے آئے, مسلمان ہو گئے, جلیل القدر صحابی ہیں بھائی. تو وہ بھی وہ یہ سب ان کے اندر داخل ہیں. تو ترجمہ کیا ہوا؟ تاکہ دیکھ لیں وہ لوگ جن کو علم دیا گیا ہے. بھئی ان کو یقین تو پہلے ہی تھا, جن کو علم دیا گیا, جن کو علم دیا گیا یہ مسلمان, اور وہ جو اہل کتاب میں سے جو مسلمان ہو گئے, ان کو قیامت کا یقین ہے یا نہیں؟ سب کو, سب کو قیامت کا یقین ہے. تو قیامت کا یقین تو ان کو ہے, لیکن تاکہ پھر اس کا مشاہدہ بھی کر لیں اور ان کو عین الیقین حاصل ہو جائے بھائی, معنی سمجھ میں آ گیا؟ تاکہ اس کا باقاعدہ مشاہدہ بھی کر لیں گے خود. آنکھ قیامت ضرور آنی ہے, تاکہ یہ آنکھوں سے بھی مشاہدہ کر لیں کہ وہ جو جس راستے کی طرف قرآن رہنمائی کر رہا تھا, اور یہ جو قرآن نازل کیا گیا ہے یہ سب حق ہیں اور صحیح بات بتلانے والے ہیں. وقال الذين كفروا, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, هل ندلكم على رجل, کیا ہم تمہاری دلالت کریں, کیا ہم تمہاری رہنمائی کریں, على رجل, ایک ایسے آدمی پر, ینبئکم, جو تمہیں خبر دیتا ہے. کفار بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے تھے, توحید کی طرف بلاتے تھے اور بتلاتے تھے کہ قیامت قائم ہوگی جب تم بالکل مٹی میں ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے, لیکن قیامت کے دن اللہ پھر تمہیں اٹھا لیں گے, اٹھا لیں گے. تو کفار بطور مذاق کے یا اوروں سے کہتے تھے کہ بھائی کیا ہم تمہیں ایک ایسا آدمی نہ بتائیں, ینبئکم, جو تمہیں خبر دیتا ہے کہ اذا مزقتم, جب تم ریزہ ریزہ کر دیے جاؤ گے, کل ممزق, بالکل ریزہ ریزہ, انکم لفی خلق جدید, یقیناً تم البتہ نئی پیدائش میں ہوگے, نئے جنم میں آؤ گے, یعنی دوبارہ تم کو پیدا کیا جائے گا. تو کفار آپس میں ایک دوسرے سے کہتے بطور مذاق کے اور استہزاء کے طور پر کہ بھائی میں تمہیں ایک ایسا آدمی نہ بتاؤں جو اس طرح کی باتیں کرتا ہے, جو کیا کہتا ہے, جو تمہیں کیا بتلاتا ہے کہ جب تم بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے پھر دوبارہ تم پیدا کیے جاؤ گے. دیکھو کتنی عجیب بات کرتا ہے, جب بالکل ریزہ ریزہ ہو جائیں گے ہم تو پھر ہمیں کیسے پیدا کیا جا سکتا ہے, پھر کیسے بنیں گے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وقال الذين كفروا, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, هل ندلكم على رجل, کیا ہم تمہاری رہنمائی نہ کریں ایسے آدمی پر, ینبئکم, جو خبر دیتا ہے تمہیں کہ اذا مزقتم کل ممزق, کہ جب تم بالکل ریزہ ریزہ کر دیے جاؤ گے, انکم لفی خلق جدید, تو یقیناً تم
البتہ نئے جنم میں ہو آؤ گے. افترا علی اللہ کذبا ام بہ جنہ, افترا افترا کے معنی ہوتے ہیں جھوٹ باندھنے کے, جھوٹ باندھنے کے. تو افترا یہ اصل میں تھا افترا, کیا تھا؟ باب افتعال ہے نا, باب افتعال کا پہلا صیغہ کیا ہوگا؟ حمزہ مقبور ہوگا, افتعال افتعال. تو شروع یہاں فا سے پہلے ایک اور حمزہ تھا افترا, جو اس فعل کا حمزہ تھا, اور یہ جو اس وقت حمزہ ہے یہ حمزہ استفہام ہے سوال کے لیے, اور حمزہ استفہام کے بعد کیا تھا؟ حمزہ وصل تھا, جو فعل کا حمزہ تھا حمزہ وصلی. اور پھر حمزہ وصل کیوں شروع میں لاتے ہیں؟ کیونکہ یہ فا ساکن تھی, اور ساکن سے تو ابتدا ہو نہیں سکتی عربی میں, تو پھر شروع میں کیا لے آتے ہیں؟ حمزہ وصل. تو یہاں پر اس لیے حمزہ وصل تھا, لیکن جب اس سے پہلے حمزہ استفہام آ گیا تو اب حمزہ وصل کی ضرورت نہ رہی, تو وہ گرا دیا گیا. بھائی افترا علی اللہ کذبا, کیا اس نے جھوٹ, تو سوال حمزہ استفہام کے لیے, کیا جھوٹ افترا علی اللہ, کیا باندھا ہے اللہ پر اس نے کذبا جھوٹ, ام بہ جنتن, یا اسے جنون ہے. ترجمہ آ رہا ہے سمجھ میں بھائی؟ افترا علی اللہ کذبا, کیا باندھا ہے اللہ پر اس نے جھوٹ, ام بہ جنہ, یا اسے جنون ہے. یعنی یا تو اس شخص نے کیا کیا ہے, اللہ پر جھوٹ باندھا ہے, یا اس کو جنون ہے. یعنی یا تو اس نے قصدن یہ جھوٹ بولا ہے, یا اس کو جنون ہے, بغیر قصد کے اس نے یہ جھوٹ بولا ہے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ افترا علی اللہ کذبا ام بہ جنہ, کیا اس نے باندھا ہے اللہ پر جھوٹ, ام بہ جنہ, یا اس کو جنون ہے. بل الذین لا یؤمنون بالآخرۃ, بل اب آگے اللہ فرما رہے ہیں, بلکہ وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے آخرت پر, فی العذاب عذاب میں ہوں گے, والضلال البعید, اور دور کی گمراہی میں ہیں. بلکہ وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے آخرت پر, فی العذاب, وہ کس میں ہوں گے؟ عذاب میں. کب؟ آخرت میں. والضلال البعید, اور دور کی گمراہی میں ہیں. کہاں پر؟ اس دنیا میں بھائی, اس دنیا میں. آخرت میں عذاب میں ہوں گے, اور اس دنیا میں وہ دور کی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں. یا عذاب سے اخروی عذاب نہ لیں تو پھر عذاب کے عذاب میں ہیں, یعنی دنیا کے اندر بھائی, دنیا کے اندر عذاب میں ہیں, مصیبت میں ہیں, آفت میں پڑے ہوئے ہیں بھائی. کیا ترجمہ کر لیں؟ آفت میں. بلکہ وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, فی العذابی آفت میں ہیں, والضلال البعید, اور دور کی گمراہی میں ہیں. تو عذاب کا کیا ترجمہ کر لیں؟ آفت میں ہیں. اس سے بڑھ کر اور کیا آفت ہوگی کہ انسان پیغمبر کو, جو کہ سیدھے راستے کی طرف دعوت دے رہے ہیں, اس کی دعوت کو قبول نہیں کرتا, اور پھر اس سے بھی بڑھ کر پیغمبر ہی کو مجنون کہنا شروع کر دے, اس سے بڑھ کر اور آفت میں کون ہوگا بھائی؟ افلم یرو, کیا پس انہوں نے دیکھا نہیں, الا ما بین ایدیہم, اس چیز کی طرف جو ان کے سامنے ہے, الا ما, اس چیز کی طرف, بین ایدیہم, جو ان کے سامنے ہے. بھائی بین ایدیہم ان کے دو ہاتھوں کے درمیان ہے, مراد ہے سامنے بھائی. کیا مراد ہے؟ تو سامنے کے لیے بین ایدیہم کا لفظ آتا ہے عربی میں. کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں اس چیز کی طرف جو ان کے سامنے ہے, وما خلفہم, اور جو ان کے پیچھے ہے, مین السماء والارض, یہ بیان آ گیا بھائی. کیا چیز جو ان کے سامنے اور پیچھے ہے؟ یعنی کہ آسمان اور زمین, یعنی کہ آسمان اور زمین.
کیا ان لوگوں نے زمین اور آسمان کو نہیں دیکھا جو ان کے آگے اور پیچھے ہر طرف ہیں؟ بھائی زمین بھی ہر طرف ان کے پھیلی ہوئی ہے، آسمان بھی ان کے آگے پیچھے ہر طرف پھیلا ہوا ہے. یہ آگے اور پیچھے ہونا، الحمد اللہ، یہ آگے اور پیچھے ہونا یہ اضافی چیز ہے، نسبت والی ہے. نسبت دیکھیے، اس وقت میں میرے آپ لوگ میرے سامنے ہیں، یہ جو مشرقی سمت ہے اس وقت یہ میرے سامنے ہے، اور مغرب کیا ہے؟ میرے پیچھے ہے. اور آپ کے لیے مشرق آپ کے پیچھے ہے اور مغرب آپ کے سامنے ہے. دائیں طرف والوں کے لیے شمال کیا ہے؟ سامنے، اور جنوب ان کے پیچھے ہے، اور بائیں طرف والوں کے لیے اس کا عکس ہے. تو یہ آگے پیچھے ہونا اضافی چیز ہے. تو مراد یہ ہے ہر طرف زمین اور آسمان پھیلے ہوئے ہیں، ان کے ہر طرف کیا ہے؟ زمین اور آسمان ہیں. افلم یرو، کیا پاس دیکھا نہیں ان لوگوں نے اس چیز کی طرف جو ان کے سامنے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، یعنی کہ آسمان اور زمین. ان نشا نخسف بهم الارض، اگر چاہیں تو ہم ان کو دھنسا دیں زمین میں. خصف یخسف کے معنی دھنسانا. ان نشا، اگر ہم چاہیں، نخسف، ہم دھنسا دیں، بهم، ان کو، الارض، زمین میں، او نسقط، یا گرائیں ہم، علیہم، ان پر، کسفن، ٹکڑے. کسفن جمع ہے کسفتن کی، کسف ٹکڑے کو کہتے ہیں. یا گرا دیں ہم ان پر ٹکڑے، من السمائی، آسمان سے. بھئی کیا یہ لوگ یہ قیامت کا انکار کرتے ہیں؟ یہ ہمارے پیغمبر کی دعوت کو جھٹلاتے ہیں، پیغمبر ہی کو العیاذ باللہ مجنون کہنے لگے ہیں یہ لوگ. کیا یہ لوگ اپنے آگے پیچھے نہیں دیکھتے؟ آسمان نے اور زمین نے ان کو ہر طرف سے گھیرا ہوا ہے، اگر ہم چاہیں تو ان کو زمین میں دھنسا دیں اور چاہیں تو ان پر آسمان سے ٹکڑے گرا دیں. تو بھاگ کر یہ کہاں جا سکتے ہیں؟ پھر یہ اس طرح کی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ بات کیوں نہیں آتے؟ افلم یروا الی ما بین ایدیہم وما خلفہم، کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں کہ اس چیز کی طرف جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے آسمان اور زمین میں سے؟ ان نشا نخسف بهم الارض، اگر چاہیں تو ہم ان کو زمین میں دھنسا دیں، او نسقط علیہم کسفا من السماء، یا گرائیں ان پر آسمان سے ٹکڑے. ان فی ذلک لآیتن، یقیناً اس کے اندر البتہ نشانی ہے، لکل عبد منیب، ہر ایسے بندے کے لیے جو رجوع کرنے والا ہے. اس میں البتہ کیا ہے؟ نشانی ہے، ہر ایسے بندے کے لیے جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والا ہے، اللہ کی طرف توجہ کرنے والا ہے. لآیتن، یہ منصوب ہے کیونکہ یہ انا کا اسم ہے، انا، اور فی ذالک، یہ انا کی خبر مقدم ہے. یاد رکھیے، انا، کانا وغیرہ کے بعد جار مجرور آ جائیں تو یہ اس کی خبر تو بن سکتے ہیں، ان کا اسم نہیں بن سکتے. بھائی ان فی ذالک لآیت لکل عبد منیب، یقینا اس کے اندر البتہ نشانی ہے، ہر اس بندے کے لیے جو رجوع کرنے والا ہے. چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.